السلام علیکم دوستو، آج کی ویڈیو میں انشاءاللہ آپ کو بکرے کے نا سینگ کاٹنے کا طریقہ دکھاؤں گا۔ کچھ سٹیپس میں نے مس کیے ہیں، وہ اس لیے کیے ہیں تاکہ کچھ بھائی ہوتے ہیں نا وہ بہت نازک ہوتے ہیں تو وہ ان سٹیپس کو دیکھ نہیں سکتے۔ جو سٹیپ مس کیے ہیں ان کا یہ کام تھا کہ آپ نے وہ تار اڑائیں گے، بھائی اڑائیں گے کہہ رہا ہوں، مین کے ڈالیں گے اس کے سینگوں میں اور اس کو مین کے کھینچیں گے، بس یہ سٹیپس میں نے مس کیے ویڈیو میں۔ تو ویڈیو دیکھیں، یہ جانور پر کوئی ظلم نہیں ہے لیکن اس کا فائدہ یہ ہے کہ اس کے سر میں نا زخم ہو جاتے ہیں، تو اس کا یہ ایک منٹ کا طریقہ ان کو ریموو کرنے کا۔ تو چلیں ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں۔ السلام علیکم ویورز، امید ہے آپ سب خیر آفیت سے ہوں گے۔ میں ہوں جنید اشرف اور آج پھر آپ کے لیے انفارمیٹیو ویڈیو لے کے آیا ہوں۔ ویڈیو میں آپ کو دکھاؤں گا کہ بکرے کے جو سینگ وغیرہ عموماً بڑھ جاتے ہیں جس کی وجہ سے اس کے سر میں زخم وغیرہ ہو جاتے ہیں، تو اس کا کیا علاج ہے، اس کے کیا نقصانات ہیں اور اسے کاٹنے کا طریقہ۔ اور الطاف صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں اور یہ بکرا مالک اس کے یہ ہیں۔ السلام علیکم سر۔ جی وعلیکم السلام سر، نام تھا رحمان گجر۔ گجر صاحب بکرا تھا جی؟ ٹھیک ہے سر۔ تو ویورز، ہم انشاءاللہ ویڈیو میں آپ کو اس کے سینگ کاٹنے کا طریقہ اور اس کا کاٹنے کے بعد جو احتیاطی تدابیر ہوتی ہیں انشاءاللہ ٹوٹل اس ویڈیو میں دکھائیں گے آپ کو۔ اچھا سر، سینگ کٹنے کس چیز نے تسی کوئی تار ہے؟ اچھا اے تار ہے جی، ٹھیک ہے۔ ایک موٹر سائیکل کلچ وغیرہ مل جاتی؟ ٹھیک ہے جی۔ تو یہ سائڈا تے کی لایا سر تسی؟ لکڑ ہے؟ لکڑ ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو ویورز اس کے ساتھ اب یہ بکرے کے سینگ وغیرہ کاٹیں گے، انشاءاللہ آپ کو ٹوٹل ویڈیو میں دکھائیں گے۔ چلو تو اپنی سمی پہلا کر لا، تین میں اپنی سمی سمجھا لا، جو سینگ وغیرہ میں چھوٹے کر دیے انہوں نے اور بالکل ہی ان کے خون وغیرہ نہیں نکل رہا۔ ایک اچھا طریقہ تار لگا کے نا اس کو تھوڑا سا رگڑا ہے، تھوڑا سا تنگ تو کیا جانور نے لیکن اس کے جو سینگ وغیرہ نا وہ ریموو کر دیے۔ ایک سائڈ سے تھوڑا سا زخم ہوا ہے، پرلی سائڈ سے میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، لیکن اس سائڈ سے کچھ بھی نہیں ہے، بالکل صحیح طریقے سے ہیں۔ اور اس کے بعد جو چیز لگانی، کیونکہ ہلکے پھلکے زخم تو ہو ہی گئے ہیں جانور کے، تو اس کے بعد کیا یوز کرنا چاہیے وہ میں بھائی سے پوچھتا ہوں۔ اچھا سر، اچھا سر، ہوں سینگ بکرے تو وڑھتے ہیں تار کلچ کی موٹر سائیکل یوز کر کے، اس تو بعد تے لانا کی کوئی ہلکے ہلکے زخم ہو گئے نے؟ اوتے اصل تے لانا چاہیے چونا، چونا جی، اپنے لال پٹاس کھوہ والی، اچھا وہ لانی چاہیے جے کر بہت زخم کھلے تا، تاکہ پھر والے ہوندا نو کچھ بھی نہیں گا۔ ٹھیک ہے، تیل تو لاوے، ہلدی تیل ٹیگا لاوے پینسلین دا، اچھا وہ صحیح رہے گا۔ ٹھیک ہے، اے مانی صاحب دا بکرا وا، ہاں جی، تے انشاءاللہ رکو فروغت بھی کراونا رکو۔ اچھا سیل بھی کر سکدا؟ سیل کر سکدا، ٹھیک ہے جی، ہاں جی، چلو سیل ہی تا اگلی ویڈیو چ انشاءاللہ دساں گے نا۔ ہاں جی، چلو ہوندا بھی ہے گا منہ چوں، ٹھیک ہے، وہ اگلی ویڈیو دساں گے سر۔ تو ماشاء اللہ ویورز، انہوں نے جو ایک ماشاء اللہ بکرا بھی ان کا اچھا ہے، کان وغیرہ تھوڑا سا زخم ہوا ہے اس کے ایک سائڈ پہ، تو ان شاء اللہ انہوں نے آپ کو وہ بتا دیا کہ کون سی چیز اب یوز کرنی ہے اس کے زخم پہ اور ان شاء اللہ یہ بالکل ٹھیک ہو جائے گا۔ تو ویڈیو اینڈ کرتے ہیں، مجھے آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی اور ان شاء اللہ ایسی مزید اچھی ویڈیوز لے کے آتے رہیں گے۔